دوسرے سیگمنٹ یعنی شبے کا ازالہ. حضرت شبے کا ازالہ آج ہاٹ, بہت زیادہ اہم اور انتہائی نازک اور کرنٹ ہے, اور اس میں آپ کی طرف سے رہنمائی چاہیے. سوال یہ ہے کہ فرانس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کارٹون بنائے گئے اور آزادی رائے کی آڑ میں یہ گستاخی کی گئی, جس کے رد عمل میں ایک چیچن مسلمان نے اسکول ٹیچر کو قتل کر دیا جو بار بار ان کارٹونز کو دکھا کر گستاخی کر رہا تھا اور خود بھی پولیس مقابلے میں شہید ہو گیا. اب فرانس حکومت سرپرستی کر کے سرکاری عمارتوں پر یہ کارٹونز لگوا رہی ہے. پوری امت مسلمہ کا مطالبہ ہے کہ مجرموں کو سزا دی جائے. ایک شیخ الاسلام صاحب نے کہا کہ ڈنمارک میں گستاخ کو سزا نہیں لاگو ہوتی, تو مطلب یہ ہوا کہ فرانس میں بھی نہیں ہوگی. بعض اسکالر کہتے ہیں کہ پہلے قوت بناؤ پھر مغرب سے بات منواؤ. آپ کیا فرماتے ہیں؟ یہ بہت ایشو ہے آج کل کے حساب سے. سوال جی بات جی. کیا ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. جن شیخ الاسلام صاحب نے بات کہی ہے کہ ڈنمارک میں یا فرانس میں یہ جو ہے سزا شریعت کے لاگو نہیں ہوتی, تو انہیں اس بات پر غور کیوں نہیں کیا کہ ایران کے بادشاہ ایران کے اندر غستاخی کر رہا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کو پاؤں میں روند رہا تھا, اس کو پارا پارا کر کے اس نے پاؤں میں روندا اور اس پہ تھوکا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں غضبناک ہو رہے ہیں. کیوں غضبناک ہو رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہیں سوچا کہ یار ایران پہ تو میری شریعت لاگو نہیں ہوتی, ایران والے نے اگر بے ادبی کی ہے وہ کون سا مجھے نبی مان رہے ہیں, لیکن آپ ادھر غضبناک ہو رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شریعت اسلامی عالمگیر ہے. اسلام کے عالمگیر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ پوری دنیا کے ہر خطے پہ اس کا لا چلے گا, دنیا کے ہر خطے میں اسلام کا لا جو ہے وہ چلے گا, نافذ ہوگا جی. ہاں یہی تبھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ ناراض ہو رہے ہیں, اور یہاں اتنے ناراض ہوئے کہ یہاں تک کہ وہ قاصدوں نے جب کہا کہ ہم آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ اچھا تم میرے نمائندے سے بات کرو, کل صبح مجھے ملنا. آپ کو ناگوار لگا یہ, اور صبح جب اٹھے تو فرمایا کہ ان کو بلاؤ. وہ نمائندے آئے, آپ نے فرمایا کہ میرے رب نے تمہارے پروردگار کو رات میں اس کے بیٹے کے ذریعے سے قتل کر دیا, سزا مل گئی, ہاتھ کیا سزا دلوائی. حالانکہ ایران کے اندر تو وہ لا جو شریعت لاگو نہیں ہوتی تھی جی. کیوں قتل کروایا؟ کیونکہ نبی تو اللہ سے یوں قتل کروائیں گے نا جی. کہا کہ تو قتل کر دیا, وہ حیران ہو گئے ہیں, وہ وہاں سے بھاگو, کہا کہ جاؤ یمن کا جو تمہارا گورنر اس کو اطلاع کر دو کہ تم جس کو پروردگار سمجھتے ہو میرے رب نے اس کو قتل کر دیا اس کے بیٹے کے ذریعے سے آج رات. وہ دوڑے, وہ جو ہے وہ بازان اس کا نام تھا گورنر کا یمن کو, اس کو بتایا, انہیں تحقیق کی تو بات صحیح نکلی. وہ سمجھ گیا کہ اس کا مطلب کہ یہ آدمی پیغمبر ہے, یہ ایم اے بادشاہ نہیں ہے, وہ پورے خاندان سمیت آ کر مسلمان ہو گئے. سبحان. ہاں تو یہ اس کا یہ کیا جواب ہے؟ تو ان شیخ الاسلام صاحب ذرا نظر ثانی کریں گے تو ان کو سمجھ میں آ جائے گا کہ شریعت اسلامی عالمگیر ہے, دنیا کے ہر خطے پہ لاگو ہوتی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ظالمانہ جو ہے حد بندی کی وجہ سے سرحدیں الگ الگ ہو گئیں, آپ نے اپنا بنایا لیا, اسے اپنا بنایا, اسے اپنا بنا لیا. اب ایک عرب دیکھو, اب عرب کی کتنی اسٹیٹ بن گئی ہیں. اب یہ ظالمانہ یہ غیروں کی ریشہ دوانیوں سے یہ حد بندیاں بنائی ہیں کہ یہ میرا ملک ہے, یہ تمہارا ملک ہے, ورنہ سارا تو عرب ایک ہی تھا جی. جزیرۃ العرب تو ایک ہی تھا جی. تو یہ حد بندیاں تو میں نے اور آپ نے بنائی ہیں, اسلام میں کوئی حد بندی نہیں ہے. اسلام تو پورے عالم کا دین ہے اور پوری انسانیت کے, بلکہ ایران کے بادشاہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خط لکھا تھا اس میں آپ نے اس کو کہا کہ میں پوری انسانیت کے لیے نبی بن کے آیا ہوں, پوری انسانیت کا رسول بن کے آیا ہوں, تاکہ اس کو یہ شبہ نہ ہو کہ میں عرب میں سے بیٹھ کے عجم کے بادشاہ کو خط لکھ رہا ہوں. تو کہا کہ نہیں پوری انسانیت کا میں جو ہے رسول بن کے آیا ہوں, یہ بات کہی. اور وہ ظالم اتنی سی بات پہ ناراض ہو گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکھا کہ محمد رسول اللہ کی طرف سے شاہ کسرا کے نام خط ہے, یہ بات لکھ دی. اس نے کہا اچھا یہ غلام ہو کر اپنا نام میرے نام سے پہلے لکھ رہا, اسے پورا خط بھی نہیں سنا, اسی وقت پھاڑ کے پاؤں کے اندر روتا تھوکا. پورا خط بھی اسے نہیں سنا, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع دی عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ کسرا پارا پارا ہو گیا, یعنی ایران پارا پارا ہو گیا, پاش پاش ہو گیا, اور وہی ہوا.
کہ جناب وہ تباہ برباد ہوا, تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ عالمگیر ہے. اب یہ حد بندیاں چونکہ بن گئی ہیں اسے نفاذ نہیں ہو رہا, کی شریعت کا نفاذ فرانس میں, ڈنمارک میں یا امریکہ یورپ میں, دنیا کے غیر مسلم ملکوں میں نافذ ہونا متاثر ہوا ہے, معدوم نہیں ہوا, یعنی مشکل ہو گیا ہے وہاں نافذ ہونا, کیونکہ انہوں نے اپنے لا بنا رکھے ہیں, لیکن وہ معدوم نہیں, وہ کل عدم نہیں ہوا, وہ موجود ہے سر پہ. جہاں انفرادی طور پہ, اجتماعی طور پہ, ریاستی طور پہ کوئی نافذ کرے گا فوراً نافذ ہو جائے گا, اور وہ نفاذ عین عدل ہوگا, ظلم نہیں ہوگا. سبحان اللہ. لہذا فرانس کے اندر اگر کسی نوجوان نے, جیسے آپ نے بھیجا چیچن نے, وہ جو ٹیچر تھا غساخ رسول, اس کی گردن اڑا دی, وہ عین عدل ہے, وہ ظلم نہیں ہے, عین عدل ہے. کہ میں نے بتایا شریعت اسلامیہ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایران کے بادشاہ کی گردن اڑوائی اللہ کے ذریعے سے, اس کا مطلب ہے کہ سزا یہی ہے بھلے وہ غیر مسلم ہو. تو چیچن نوجوان نے جو عمل کیا وہ عین شریعت کے اس حدیث کے مطابق کیا, کیونکہ شریعت اسلامیہ عالمگیر ہے. اب انڈیویجلی طور پہ اس نے یہ عمل کر لیا تو یہ شریعت اس کو ظلم نہیں کہے گی, شریعت اس کو جو ہے وہ ناجائز نہیں کہے گی. وہ الگ بات ہے کہ آپ کا جو ظالمانہ یا لینڈ اس کو ظلم کہے یا اس کو جرم کہے وہ آپ کا معاملہ ہے, وہ اللہ کے ہاں آپ کو جواب دینا پڑے گا. کیونکہ ہمارا نبی جو ہے وہ کسی خطے کا نبی نہیں ہے, پوری انسانیت کا نبی ہے, اور اسلام پوری انسانیت یا پورے عالم کے لیے, دنیا کے ہر خطے کے لیے. اگر یہ بات ہے تو ان شیخ الاسلام صاحب نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ امریکہ میں پھر نماز کیوں ضروری قرار دیتے ہیں آپ, روزہ کیوں ضروری قرار دیتے ہیں, یہ کیوں, شریعت جب نہیں ہے تو شریعت کا حکم لاگو نہیں ہوتا, تو عبادات کا حکم کیوں لاگو ہو رہا ہے؟ ہم یہاں نمازیں پڑھ رہے ہیں, روزے رکھ رہے ہیں, سب کچھ کر, سارا کچھ معاف ہونا چاہیے. پھر اب حدود قصاص میں آ کے فوراً کہہ دیتے نہیں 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 ہاتھ نہیں لگنی چاہیے, کیوں؟ شریعت کے ایک جز کو آپ لاگو کر رہے ہیں, دوسرے جز کو آپ منع کر رہے ہیں, اس کا مطلب آپ کو کوئی خوف ہے, آپ کچھ اور سوچ رہے ہیں. ایسا نہ سوچیں, اب بات حق کریں, بات حق کریں کہ نفاذ ہے جی, شریعت کا نفاذ پوری دنیا کے خطے پہ, بھلے عبادات کا ہو, بھلے حدود و قصاص کا ہو, بھلے جو معاملات کا ہو, سب اس پر ہوگا. اب وہ الگ بات ہے نافذ ہو نہیں رہا, وہاں تعذر پیدا ہو, مشکل ہو گیا, تو متاثر ہوا نفاذ, معدوم نہیں ہوا, کل عدم نہیں ہوا. جہاں انفرادی طور پہ اگر کوئی نافذ کر دے گا تو نافذ ہو جائے گا. آج فرانس والے چور کے ہاتھ کاٹنا شروع کر دیں تو کیا آپ ظلم کہیں گے؟ کہ نہیں یہ عین عدل, کیونکہ اسلام یہ کہتا تھا, اور وہاں اسلام ریاستی طور پہ حکومت نے اس کو مان لیا اور نافذ کر رہے ہیں, بس یہ ماشاء اللہ, یہ کہیں گے نا, یہ کہیں گے. آپ اس وقت فتوا دینے کے تیار ہوں گے کہ نہیں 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 آپ ہاتھ کیوں کاٹ رہے ہیں جی, ظلم ہے, فرانس کے اندر تو شریعت ہے نہیں, آپ فرانس والے ہاتھ کیوں کاٹ رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے آپ کو بھی پتا ہے کہ اصل میں ظلم نہیں. اگر آج فرانس والے زانی کو سنسار کرنا شروع کر دیں تو کیا کوئی شیخ الاسلام یہ فتوا دے گا کہ یہ ظلم ہے؟ نہیں, وہ کہہ کہ نہیں نہیں بہت اچھا, اسلام یہ چاہتا تھا. معلوم ہے کہ اسلام عالمگیر مذہب ہے, جہاں بھی آئے گا تو عدل لے کے آئے گا, ظلم نہیں لائے گا. ایک بات, اور یہی وجہ ہے کہ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہیلا ناجزہ. ہیلا ناجزہ میں آپ نے جماعت المسلمین کا تصور دیا, اس لیے فرمایا کہ انگریز کی حکومت ہے یا یہ کہ غیر اسلامی حکومتیں ہیں اور اسلام کے پیٹرن پہ نظام چل نہیں رہا, تو مسلمان آپ کیا کریں؟ تو فرمایا وہ جماعت اپنی جماعتیں بنائیں, جماعت المسلم اپنی پنچایت بنائیں, وہ پنچایتوں میں بیٹھ کے اپنے شریعت کے مطابق فیصلے کر کے اپنی زندگی چلائیں. تو معلوم ہے کہ اسلام تو اتنا ضروری ہے کہ جو ہے جماعت المسلمین پنچایت بنا کے آپ شریعت پہ عمل کرتے رہیں, آپ حکومت کے ظالمانہ جو ہے لا کو تسلیم نہ کریں جو جہنم کی طرف لے کے جانے والا ہے. تو اس کا تصور ہیلا ناجزہ کے ساتھ جماعت المسلمین پر ہے, اور یہ وجہ کہ آج تک تین طلاق کا جو مسئلہ ہے, پاکستان کی عدالت کچھ اور فتویٰ دیتی ہے, کوئی اور حکم دیتی ہے, اور علماء اکرام فتویٰ کچھ اور دیتے ہیں, ایسے ہی آج تک نہیں مسئلہ حل ہوا. معلوم ہے کہ وہ کیونکہ اسلام کا نفاذ, شریعت اسلامی کے نفاذ عالمگیر. یہاں امریکہ یورپ میں طلاق کا جو مسئلہ ہے, کیا وہ شیخ الاسلام صاحب یا اسکالر صاحب مانیں گے کہ طلاق کے مسئلے میں آپ جو شریعت کو چھوڑ کے ان کے لا کو لے لیں؟ نہیں, آپ یہ کہتے ہیں نہیں نہیں ان کا لا تو غیر اسلامی ہے, آپ اسلامی کے لیے فیصلہ کریں, میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ دیکھیں کہ تین طلاق ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. ہوتا ہے نا, اس کا مطلب ہوا آپ ہر چیز میں تو شریعت کو عالمگیر بنا کے نافذ کر رہے ہیں, لیکن یہاں حدود قصاص کی بات آتی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی بات آتی ہے, وہاں آپ کے ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں اور وہاں آپ کہتے ہیں نہیں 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 یہاں نافذ نہیں ہو. کیوں نہیں ہوگا؟ یہ تو عالمگیر شریعت ہے, نبی نے خود پوری دنیا کے اندر نافذ کی اور پوری دنیا کو کہا میں ساری دنیا کا نبی ہوں. وہ الگ بات ہے کہ اب اس کا نفاذ عمل میں نہیں آ رہا کسی بھی وجہ سے, لیکن اس کی وجہ سے کالعدم نہیں ہوا, وہ ہے ابھی بھی.
کہیں بھی ہوگا تو وہ عین عدل ہوگا، وہ جرم نہیں ہوگا. اور باقی یہ کہنا کہ قوت بناؤ پھر منواؤ، بھائی ہم کمزور ہیں کب؟ یہ اسکالر صاحب نے جو کہہ دیا قوت بناؤ، اس کا مطلب وہ خود بھی ڈپریس رہتے ہیں اور امت مسلموں کو بھی ڈپریس کرنا چاہتے ہیں. ہم الحمدللہ کمزور نہیں ہیں، مسلمان کبھی کمزور ہوا ہی نہیں. بھائی 100 سال پہلے 1923 تک سلطنت عثمانیہ تھی کہ نہیں؟ بالکل تھی. آٹومن امپائر پوری دنیا کے اندر راج کر رہی تھی، یورپ اس کے نیچے تھا، کس کی مجال نہیں تھی کہ اسلام کی طرف میل نگاہ اٹھاتا. ایسا ہی تھا کہ یہ 100 سال حکومت کی. اب یہ ابھی 100 سال پورے بھی نہیں ہوئے، 2023 میں ہونے ہیں. تو اس 100 سال کے دوران میں مسلمان نے ہمیشہ گردن اٹھا کے زندگی گزاری؟ یعنی اسی حالات میں جب مسلمان پٹا ہوا ہے، ان کی اینٹمن امپائر کی طرح کوئی امپائر بھی نہیں ہے، اس 100 سال میں مسلمانوں نے پاکستان جیسا خطہ بنایا، انگریز کو بھگایا نا، پر رسید پاکستان کا خطہ بنا، اسلام کو پرچم بلند ہوا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پھر اس پاکستان میں سے پھر بنگلہ دیش ایک بنا، وہ اللہ کی تکوینی حکمت تھی، ایک سے دو بنا دیے، دونوں اسلامی ملک. ٹھیک ہے، وہ سیاسی جوڑ توڑ الگ ہے، لیکن بہرحال اللہ نے تکوینی طور پہ ایک اور اسلام کا خطہ کھڑا کر دیا، دو ملک ہوئے. اور پھر اسی دوران میں افغانستان کو دیکھیں، افغانستان کے جو روس جو سپر پاور تھا، اس کے دانت کھٹے کر کے بھگایا مسلمان نے، جبکہ مسلمان قسم پرسی میں ہے. اس لیے اصل میں ان کے کہنا غلط ہے، یہ مسلمان جو ہے وہ قوت میں نہیں چلتا، توکل پہ چلتا ہے. ایسے ہاں، انہوں نے کہا یہ قوت تو نہیں، قوت میں نہیں چلتا، توکل پہ چلتا ہے. وہ دانت کھٹے کیے. اور پھر روس کے جانے کے بعد آپ نے دیکھا، اب سپر پاور، دنیا کو سپر پاور امریکہ، وہ بھی وہاں سے بوری بسا گول کر کے واپس آ رہا ہے. ایسے تو کہنے کا مقصد مسلمان جھکا کب ہے بھائی؟ مسلمان تو ہمیشہ طاقتور رہا ہے. اور پھر انڈیویجلی جو واقعات آپ کے سامنے، ابھی آپ چیچن کا نوجوان کا بتا رہے ہیں، اس نے اپنا کام کر دکھایا نبی کے عشق میں، کیونکہ نبی کا عشق تو ہماری ایمانوں کی روح ہے، اگر نبی کا عشق نکل جائے تو ایمان بھی بودا ہو جاتا ہے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یہ شان ہے نبی سے محبت کی. تو اس چیچن مسلمان نے اپنا کام کر دکھایا. پھر اور کتنے واقعات ہیں کہ انڈیویجلی جو عاشقان مصطفیٰ جو ہے پاکستان کے اندر، کتنے واقعات جو آپ نے ممتاز قادری کا اور جو وہ خالد غازی کا اور دوسرے تیسرے، کتنے واقعات ہیں اپنے عشق و مستی میں کود جاتے ہیں، وہ نعرے نمرود میں کود پڑا عشق نعرے نمرود میں، وہی بات ہے. تو وہی والی بات ہے. اس لیے جو ہے ان اسکالر کا کہنا کہ قوت بناؤ، ہماری حیثیت نہیں، ہماری سنتا کون ہے؟ کس نے کہا ہماری حیثیت نہیں ہے؟ وہ الگ بات ہے. وہ ان کا یہ کہنا کہ احتجاج نہ کرو. بھائی احتجاج ہم اس لیے نہیں کرتے کسی کے بھیک مانگ رہے ہیں، احتجاج اس لیے کر رہے ہیں کہ مسلمانوں جو تمہاری قوت ہے اس کو جمع کرو، قوت اپنی متحد کرو. ہماری اتنی قوت ہے کہ دنیا کی کسی بھی فیلڈ میں پہلے نمبر پہ آپ کو نظر آتا ہے تو مسلمان نظر آتا ہے. بالکل درست ہے. ایون دنیاوی فیلڈیں دیکھیں، ایون حرام فیلڈ بھی دیکھ لیں، گانے بجانے کی فیلڈیں دیکھ لیں، فلم مووی کی فیلڈیں دیکھ لیں، سب سے نمبر ون کون نظر آ رہا ہے؟ مسلمان. اور جبکہ وہ دوسری چیزوں میں، اور یہاں پہ آپ دیکھو ویکسین جو بن رہی ہے یہ COVID-19 کی، اس کے جو بینچ کا جو چیئرمین کون ہے؟ مسلمان ڈاکٹر. ڈاکٹر جو وہ جارڈن کا مسلمان ڈاکٹر، اس سب پورا ہیڈ ہے اس کا. وہ لوگ لطیفے کے طور مذاق اڑاتے ہیں نا کہ لوگ جو ہے مسلمان دعائیں کر رہے ہیں کہ جی یہ کافروں سے کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ کافروں کو توفیق عطا فرما کے ویکسین بنا دیں. مطلب یہ نالائق وہ لوگ ہیں جو مغرب سے متاثر ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی کافروں سے دیکھو ویکسین بنوا رہے ہیں. نہیں، اللہ نے غیرت آئی، اللہ نے اس کا ہیڈ کس کو بنایا؟ مسلمان کو بنایا. تو مطلب ہے کہ ہر چیز میں مسلمان نمبر اول ہیں. ہاں ہم تو احتجاج اس لیے کر رہے ہیں، بھائی اپنی قوت کو یونائٹ کرو. اور باقی دیکھو کسی بھی مسئلے کو منوانے کے لیے دو طریقے ہوتے ہیں، ایک قوت استدلال اور ایک قوت احتجاج. قوت استدلال علمی طریقے سے آپ اس مسئلے کو ثابت کرتے ہیں، قرآن سنت کے دلائل سے، عقل و حکمت کے دلائل سے مسئلے کو ثابت کرتے ہیں. اور وہ ماشاءاللہ وہ تو 1400 سال سے ہی اسلام نے ثابت کر دکھایا. بالکل. بلکہ چیلنج کر دیا کہ فاتو بھی سورج مثلی، قرآن جیسی ایک سورت بنا کے لے آؤ، آج ہم ہار مان لیں گے، کسی کوئی مائی کا لال نہیں اٹھا. اور ادھر قوت احتجاج، احتجاج کا طریقہ کیا ہے؟ کبھی زبان کے ساتھ ہوتا ہے، کبھی قلم کے ساتھ ہوتا ہے، کبھی سیف کے ساتھ ہوتا ہے، تلوار کے ساتھ ہوتا ہے. تو احتجاج امت وہ کرتی ہے، اپنے اپنی بساط میں احتجاج کرتی ہے. اب دیکھو دجال اکبر جب آئے گا، دجال اکبر آئے گا تو ایک نوجوان حدیث میں آتا ہے اس سے مقابلہ کرے گا اکیلا، حالانکہ اس کو تو بڑوں بڑوں کو زیر کر دے گا، ایک نوجوان اکیلا کیا مقابلہ کرے؟
لیکن نہیں اس میں بتایا یہ کہ آپ اپنے اپنی بساط کے مطابق اپنا احتجاج اور مقابلہ کریں, باقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نسبت یقین رکھیں. تو ایک اکیلا نوجوان کھڑا ہوگا اس کے مقابلے میں, بڑے بڑے اولیاء کاملین بھی نہیں ٹھہر سکیں گے اس کے آگے. وہ نوجوان مقابلہ کرے گا, نتیجہ مقابلے میں جیت جائے گا, اور وہ جو ہار جائے گا اور بھاگے گا دم دبا کے دجال کہ یار یہ کیا بلا آ گئی بھی, اس نے تو مجھے شرمندہ کر دیا سب کے سامنے, جس کو وہ قتل بھی کر دے گا, قتل کر کے زندہ بھی کر دے گا. یعنی یہ حال اس حدیث سے بتا دیا کہ آپ اپنی بساط کے مطابق اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں, بھلے آپ ان کی پروڈکٹس کی جو وہ کر کے کیا کہتے ہیں بائیکاٹ کر کے ان کی چیزیں نہ خریدیں یا ان کی چیزیں گاربیج کر دیں, نفرت کا اظہار کریں, آپ اپنی بساط کے مطابق اپنے ایمان کا اظہار تو کریں. یہ تو حدیث سے ثابت ہے. اور پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آئیں گے تو یہی شریعت عالمگیر ہوگی کہ نہیں ہوگی, پورے عالم پر نافذ ہو رہی ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا نفاذ پورے عالم پر ہے, اور آج ظالمانہ یہ حد بندیوں کی وجہ سے اس کا نفاذ متاثر ہوا ہے, معدوم نہیں ہوا, زیادہ کل عدم نہیں ہوا. میں بلکہ آپ کے اس چینل کے توسط سے اہل علم سے بھی درخواست کرتا ہوں, جو اہل علم و دانش اس وقت مجھے سن رہے ہیں یا سنیں گے, وہ اس پر نقطے پہ غور کریں کہ شریعت اسلامیہ عالمگیر ہے, دنیا کے ہر خطے پہ نافذ ہے. جہاں بھی کوئی انڈیویجلی نفاذ کرے یا اجتماعی نفاذ کرے یا ریاستی طور پہ نفاذ کرے, وہ عین عدل ہوگا, وہ ظلم نہیں ہوگا. اس لیے اہل علم اس پہ غور کریں. آج تک اہل علم یہی کہتے ہیں کہ نہیں شریعت وہاں, کیونکہ اسلام نہیں ہے وہاں شریعت نافذ نہیں ہوگی وہاں. لیکن میرا احساس یہ ہے اور میرا یہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میرا یہ شرح صدر یہ ہے کہ یہ شریعت اسلامی عالمگیر ہے, لہذا اہل علم کو اس پہ غور کر کے یہ فتویٰ جاری کرنا چاہیے کہ ہماری شریعت اسلامی عالمگیر ہے, دنیا کے ہر خطے پہ نافذ العمل ہے, لیکن وہاں کے لا آف لینڈ کے ظلم کی وجہ سے نافذ نہیں ہو رہی, تو اس سے متاثر ہے اس کا نفاذ لیکن معدوم نہیں ہے. جب بھی موقع ہوگا وہ نافذ ہوگی انشاءاللہ, اور اگر انڈیویجلی کسی نے نفاذ کر دیا تو عین عدل ہوگا, ظلم نہیں ہوگا. سبحان اللہ, بہت خوب, بہت خوب, سبحان اللہ. میرا خیال ہے بہت ماشاءاللہ تفصیلی اور ڈیٹیل اور اردو میں بہت مفصل جواب آ گیا, اور اللہ قبول فرمائے انشاءاللہ. آپ سب کو پسند آیا ہوگا.